ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کپرو میں خبر دیندا ہوں تو کپرو شہر میں فلسطینین تے ظلم خلاف اصغريه اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن پاکستان پاران کپرو جے شہید چوک تے احتجاجی مظاہرہ کیا ہو اسرائیل خلاف سخت نعرے بازی کی ہوئی ہے احتجاجی اگوانی حاجی نور محمد حسینی بابر کھوکھر سید بلال شاہ بین شہرن گجی مین چوک تے ظالم یہودین خلاف سخت مذمت کی ہے اگوان مطالبہ کہ تو مظلوم فلسطینین تے ظلم بند کیا ونجے دشمنی کرے رہا ان فلسطین سان اج جے دی اسا رہبر معظم سید علی خامنائی ان سا گڈ پاکستان دے تمام علماء کرام جی سد تے لبیک چئی کرے ان مظلوم فلسطینین جی حمایت میں نکتل ایوں جے کے پنجی زندگی جی جکا ہے جنگ وڑی رہا ہیں ائے پنجے گھرن کے تباہ و برباد دسی رہا ہیں پنجی اولادن کے ہن دنیا میں ویندے دسی رہا ہیں لہذا اج جو دی ایک یوم سیاہ دے نالے سا ملایا ونے چھو جو ان دے کرے فلسطین جا مسلمان فلسطین جو عورتوں فلسطین جا نوجوان ان بمباری میں ان کے شہید کرے وہ چھاجے کرے ان جو صرف دو یو ہو تو وہ مسلمان ہیں لہذا انگریز حکومتوں امریکہ اسرائیل ملی کرے ان فلسطین کے ختم کرنا چاہن تھا پر مسلمان جی وہ قوت وہ طاقت انشاءاللہ ان کے ختم تھے نہ دیندی رہبر معظم جو فرمان ہے تا اگر مسلمان ملک گجی کرے ایک ایک بالٹی اگر کھانی پانی جی ہارن تے اسرائیل بڑی برباد تھی ویندو پر اسا ان غفلت دی ننڈ ماں بیدار تھیوں کوشش کیوں تاکہ بھلے نمونے سا ان رہبر معظم جے فرمان کے ان تے عمل کندے اے دنیا کے یو بدائیں تو واقعی مسلمان جی طاقت اے طاقت پرزور ہے بھرپور ہے یہ احتجاج فلسطین جے حمایت میں اسرائیل جے خلاف ہے اسرائیل ایک دہشت گرد ملک ہے جے مظلوم فلسطینین تے بے دو ظلم کرے انہیں جے بچڑن کے در بدر کرے انہیں جے جو سو ملک کے تباہ کرے سید علی خامنائی رہبر معظم جو یہ فرمان ہے تو اسرائیل مکڑی جی جارے کھاں بھی گھٹ ودی کمزور ہے جے کریں سب مسلمان ملک ملی کرے ہک ایک پانی جی بالٹی نائن تو اسرائیل تباہ ہیں برباد تھی پانی میں سید علی خامنائی کے نگرانی میں یہ جو ہم نے احتجاجی ریلی نکالی ہے فلسطین کی نابودی کے لیے انشاءاللہ اول آخرین کے لیے اور یہ فلسطین اسرائیل کے لیے ہم نے نکالا اسرائیل ناست نابود ہو کیونکہ یہ جو مسلمانوں پہ ظلم کر رہا ہے بربریت کر رہا ہے اس کے لیے ہم نے یہ احتجاجی ریل نکالا ہے اور یہ برباد ہوگا انشاءاللہ برباد ہو کے رہے گا اور یہ احتجاجی ریلی ہمارا جاری اور ساری رہے گا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com